بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ میں الحمدللہ آپ سب کی دعاؤں سے بالکل خیریت سے ہوں، اور آپ سب کے لیے اللہ پاک سے بہت ساری دعائیں ہیں کہ اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ خوش رکھے، آباد رکھے، اور ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین. تو ابھی یہاں پر یہ آئی فون 11 کے بہت ہی پیارے پیارے کلرز تھے، تو میں نے سوچا کہ آپ سب کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیے جائیں، اور میں ون بائی ون بھی آپ کو جو ہے نا یہ سارے دکھاتی ہوں. تو آپ نے بھی مجھے ضرور کمنٹ سیشن میں بتانا ہے کہ آپ کو جو ہے وہ سب سے اچھا کلر جو ہے وہ کون سا لگا. اور یہ دیکھیں، یہ میں ابھی آپ کو نا ایک ایک کر کے دکھاتی ہوں یہ والے کلرز. تو مجھے تو جو ہے نا وہ سب سے اچھا یہ والا کلر لگا تھا، اور یہ مجھے کافی پسند آیا تھا، اور اس کے علاوہ باقی کلرز بھی بہت اچھے تھے. تو یہ آئی فون 11 جو ہے کافی مجھے پسند آیا، اچھا لگا. تو یہ دیکھیں، اس کے کیمرے کی کوالٹی بھی بہت ہی زبردست ہے، ویڈیوز وغیرہ بنانے کے لیے، ولاگنگ کرنے کے لیے بہت ہی اچھا ہے یہ کیمرہ نا. اور باقی یہ ہے کہ سیمسنگ میں جو ہے وہ بڑے برائٹ سے کلر کر کے دکھاتا ہے، تو یہ بڑے اوریجنل کلرز اس میں آتے ہیں اس کے کیمرے میں. تو ایک یہ والا اس کا کلر ہے، یہ مجھے سب سے زیادہ اچھا لگا. اور باقی کلرز میں یہ یلو ہے، یلو بھی بہت ہی پیارا ہے، اور یہ والا جو ہے یہ بلیک کلر ہے، یہ دیکھیں یہ والا بلیک ہے. اور اس کے علاوہ ایک جو یہ والا، یہ وائٹ ہے، اور وائٹ والا بھی اچھا تھا، نائس تھا، لیکن جب آئی تھنک لینا ہو تو پھر بندہ کوئی اچھا سا یہ اس طرح کے کلرز سے. یہ والا بھی جو لائٹ سا پرپل سا کلر ہے، یہ بہت ہی نائس تھا. اور اس کے ساتھ جو ریڈ والا ہے نا، وہ بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں، وہ بھی بڑا ہی اچھا ہے. تو آپ نے بھی مجھے ضرور بتانا ہے کہ اگر آپ آئی فون 11 بائی کریں تو آپ کون سا کلر جو ہے وہ لیں گے، کس کلر میں آپ یہ لینا پسند کریں گے، تو کون سا کلر آپ کو جو ہے وہ سب سے اچھا لگا ہے. اور اس کے علاوہ یہ والا مجھے سب سے زیادہ پسند آیا، تو کافی نائس کلر ہے نا یہ لائٹ سا. تو بس آج کی ویڈیو میری اتنی تھی، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اب آپ سے ایک نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ولاگ کے ساتھ جو ہے نا وہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اور خوش رہیں، ہمیشہ سب کو خوش رکھیں، سب کے لیے بہت ساری ثانیاں پیدا کریں، تاکہ اللہ پاک بھی آپ سب کے لیے بہت ساری ثانیاں پیدا کریں. مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. فی امان اللہ، اللہ حافظ.